کامیاب ہوئے کتنے ناکام ہوئے، یہ اللہ کی طرف سے کوشش تو کی. تو بہرحال میں چاہوں گا جب آپ نے پلس مائنس آپ کو نالج ہے، ایک کتاب آپ خریدنے کی طاقت رکھتے ہیں، کوشش کیجیے اللہ کے لیے، کوشش کیجیے. سود کے خلاف صرف باتیں کرنا بہت ہو گیا، کوشش کیجیے. وہ کوشش کا طریقہ میں بتا رہا ہوں، تو باعمل ہونے کی کوشش کریں. میں جو سسٹم بتا رہا ہوں یہ ایک سسٹم نہیں ہے، دنیا میں اللہ کے نیک بندوں نے بلا سودی کئی سسٹم قائم کیے، اور اللہ کے ان بندوں نے جو مسلمان نہیں انہوں نے بھی قائم کیے. اس کے اندر آپ سبسٹریکشن ایڈیشن کرتے جائیے، یہ چیز اچھی نہیں، یہ چیز زیادہ کرنا، یہ چیز کم کرنا، آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. میں ایک سجیشن دے رہا ہوں، آپ ہو سکتا مجھ سے اچھے انداز سے اس کو چلا سکے یا اس کو لوگوں کو آگے سمجھا سکے. چلیے آگے بڑھتے ہیں، ٹھیک ہے.